کہ وہ رب العالمین ہے, یہ رحمت للعالمین ہے. کہہ دو سبحان اللہ, میری طرف توجہ کیجیے, کہیے سبحان اللہ, سنیے گا علامہ صاحب, کہ وہ رب العالمین ہے, یہ رحمت للعالمین ہے, وہ رب الناس ہے, یہ کافت الناس ہے, وہ لا ریب ہے, یہ بھی لا ریب ہے, وہ لا زوال ہے, یہ بھی لا زوال ہے, وہ بھی لا جواب ہے, یہ بھی لا جواب ہے, وہ بھی رحیم ہے, یہ بھی رحیم ہے, وہ بھی کریم ہے, یہ بھی کریم ہے, تولا وہ نہیں جاتا, ماپا یہ نہیں جاتا, سوچا وہ نہیں جاتا, سمجھا یہ نہیں جاتا, وہ بنانے میں بے مثال ہے, یہ پڑھنے میں بے مثال ہے, وہ پڑھانے میں بے مثال ہے, یہ پڑھنے میں بے مثال ہے, وہ شانِ خدائی میں بے مثال ہے, تو یہ شانِ مصطفی میں بے مثال ہے. پھر کیوں کہتے ہیں کہ کوئی مثل نہ ڈولن دی, چپ کر میرے علی اے تا جا نہیں بولن دی, چپ کر میرے علی اے تا جا نہیں بولن دی. آئیے فخر